چیئرمین بلدیش الرقی معید انور کہتے ہیں کہ عوام کی فلاح اور انہیں بہترین سہولیات کی منتقلی کے لیے دن رات کوشاں ہیں، محدود وسائل ضرور ہیں مگر جذبہ لامحدود ہے۔ چیئرمین بلدیش الرقی معید انور نے بلدیاتی مسائل کے جائزے اور مسائل کے سدباب کے لیے یو سی بیس کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا۔ علاقہ مکینوں نے مسائل سے آگاہ کرتے ہوئے بتایا کہ سیوریج کا نظام بوسیدہ ہونے کے سبب سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں، صفائی اور دیگر بلدیاتی کام نہ ہونے کا شکوہ بھی کیا۔ چیئرمین معید انور نے تمام مسائل سنے، موقع پر ہی متعلقہ افسران کو مسائل حل کرنے کے لیے ہدایات جاری کی۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ جو مسائل دائرہ اختیار میں نہیں، اس کے لیے اپنی تمام کوششوں کو سر انجام دے کر یقینی بنا رہے ہیں۔ علاقہ مکین علاقائی سطح پر قائم کمیٹی اس کے ذریعے تمام کاموں کی نگرانی کرے۔